السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ناظرين میں ہوں عبد الوحید بن محب اللہ الندوی. آئی پلس ٹی وی پر آپ کا میزبان اور پیشی خدمت ہے سیرت صحابیات. اس بزم میں جس جلیل القدر ہستی کا تذکرہ مقصود ہے وہ ہیں ام سلمہ اسماء بنت یزید بن سکن رضی اللہ تعالی عنہا. اسماء بنت یزید بن سکن جن کی کنیت ام سلمہ ہے، جو خطیبۃ النساء کے لقب سے معروف اور مشہور ہیں، جو ادیبہ اور بلیغہ ہیں، جو گفتگو کرتیں تو انتہائی نپے تلے جملے میں گفتگو کرتیں، جو کسی سے گفتگو کرتیں تو اسے سحر اور جادو میں مبتلا کر دیتیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہم کلام ہوتیں تو انتہائی ادب اور احترام کے ساتھ ہم کلام ہوتیں، جن کا مقام صحابیات کے درمیان اتنا بلند ہے کہ مدینہ منورہ میں سب سے پہلے جن صحابیات نے بیعت کی تھی ان میں ام سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہا اور یہ ام سلمہ اسماء بنت یزید رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہیں، جنہوں نے پہلے پہل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دستے مبارک پر بیعت کی تھی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی ان کا حد درجہ خیال رکھتے تھے. اسلام میں مردوں کے ساتھ ساتھ عورتوں کو بھی حقوق حاصل ہیں، مطلب یہ ہے کہ جو جس کے لائق ہو، جو جس کی اہلیت رکھتا ہو، مطلب یہ نہیں ہے کہ اگر مرد نے ایک کنتل کا بوجھ اٹھایا ہے عورت بھی ایک کنتل کا بوجھ اٹھائے، نہیں. اللہ تبارک و تعالی نے ہر ایک کی فطرت میں کچھ خصوصیات رکھی ہیں، ان خصوصیات کی بنا پر انہیں ذمہ داریاں سونپی گئی ہیں. آج مغرب اور اہل مغرب یہ سازش کرتے ہیں اور یہ واویلا مچاتے ہیں کہ اسلام نے عورتوں کو گھروں میں قید کر دیا ہے، اسلام نے عورتوں کو نقاب میں اور پردے میں قید کر دیا ہے. حقیقت یہ ہے کہ نقاب میں اور پردے میں اور گھروں میں عورت کی جو عزت محفوظ ہے، وہ عورت جو بازاروں میں، کلبوں میں، نائٹوں میں، تفریح گاہوں میں گھومتی رہتی ہے، اس کی کوئی عزت محفوظ نہیں ہے. آج پورا مغرب پریشان ہے، وہاں جس طرح سے عورتوں کی عزتوں کے ساتھ کھلواڑ ہوتا ہے، جس طرح اسے تفریح کا سامان بنا دیا گیا ہے، وہ خود عاجز ہو گئے ہیں. اس کے مقابلے میں الحمدللہ اسلامی تعلیمات نے اور اسلام نے، اور جہاں کہیں دنیا میں اسلامی نظام رائج ہے، آج وہاں عورتوں کی عزتیں محفوظ ہیں. اس لیے کہ وہ اپنے گھروں میں ہیں، اس لیے کہ گھروں سے باہر نکلتی ہیں تو حجاب میں ہیں، اس لیے کہ انہوں نے عفت اور عصمت کے مفہوم کو سمجھا ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تاریخی فیصلہ دیا کہ جہاں شوہروں کو ان کے جہاد پر جانے کی وجہ سے، جمعہ جماعت میں شریک ہونے کی وجہ سے، جنازے میں شریک ہونے کی وجہ سے، دعوت و تبلیغ کا فریضہ انجام دینے کی وجہ سے اجر و ثواب مرتب ہوتا ہے، وہیں عورتوں کو گھر میں رہنے کی وجہ سے، شوہروں کے بچوں کی نگرانی کرنے کی وجہ سے، بچوں کی تربیت کرنے کی وجہ سے، اور شوہروں کے مال کی دیکھ ریکھ کرنے کی وجہ سے بھی ان کو اجر ملتا ہے. اسماء بنت یزید رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہیں کہ ایک مرتبہ میں اپنی سہیلیوں کے ساتھ بیٹھی ہوئی تھی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ادھر سے گزر ہوا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے گزرتے ہوئے فرمایا، محسنین کی ناشکری نہ کرنا. اسماء رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہیں کہ میں اپنے سہیلیوں میں سب سے زیادہ بہادر، نڈر اور برجستہ بولنے والی تھی. میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوال کر لیا، اے اللہ کے رسول، آپ نے فرمایا ہے محسنین کی ناشکری نہ کرنا، یہ محسنین کی ناشکری کیا ہوتی ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بیٹی اپنے باپ کے گھر میں پلتی اور بڑھتی رہتی ہے، جوان ہوتی ہے، اس کا باپ اسے بیاہ کر کے دوسرے کے گھر رخصت کر دیتا ہے، اس کا شوہر ہوتا ہے جو اس کے دکھ سکھ کا خیال کرتا ہے، اس کی ضروریات پوری کرتا ہے، اس کا ہمدرد و غمگسار ہوتا ہے، لیکن اگر کسی موقع پر کہیں کوئی چوک ہو گئی، کہیں کوئی خواہش اور فرمائش پوری نہیں ہوئی، تو عورت بولتی ہے کہ اس گھر میں زندگی میں مجھے کبھی سکون ملا ہی نہیں، اس گھر میں ہم نے کبھی شادابی دیکھی ہی نہیں، اس گھر میں
کبھی ہماری کوئی خواہش پوری ہی نہیں کی گئی، یہ ناشکری نہیں تو اور کیا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شوہر کا مقام و مرتبہ وہ ہے کہ اگر میں کسی کو اللہ کے علاوہ کسی کے سجدے کا حکم دیتا تو میں بیویوں کو حکم دیتا کہ وہ اپنے شوہروں کو سجدہ کریں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عورتوں کو تلقین کی کہ وہ شوہروں کی نافرمانی نہ کریں، اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے جہنم میں دکھایا گیا کہ تعداد عورتوں کی زیادہ ہے، اور جب عورتوں نے سوال کیا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جہنم میں عورتوں کی تعداد زیادہ کیوں ہے، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم شوہروں کی نافرمانی کرتی ہو اور کثرت سے لان تان کرتی ہو، اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسماء بنت یزید رضی اللہ تعالی عنہا سے فرمایا کہ محسنین کی ناشکری نہ کرنا۔ شوہروں کا جو مقام و مرتبہ ہے اس کو خواتین کو سمجھنا چاہیے، اور خواتین کی جو حیثیت ہے اسے شوہروں کو سمجھنا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا ہن لباس لکم وانتم لباس لہن، تم ان کا لباس ہو اور وہ تمہارا لباس ہیں، اور لباس جسم سے چپک کر ہوتا ہے، لباس جسم کو زینت دیتا ہے، لباس جسم کے عیوب کو چھپا دیتا ہے، لباس ستر پوشی کرتا ہے، لباس لوگوں کے درمیان آدمی کو مقام و مرتبہ دلاتا ہے۔ ایسے ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیوی اور شوہر کو ایک دوسرے کے لیے لباس سے تعبیر کیا کہ بیوی کا کام ہے وہ اپنے شوہر کے عیوب پہ پردہ ڈالے، بیوی کا کام ہے کہ وہ اپنے شوہر کے لیے زینت کا سبب بنے، بیوی کا کام ہے کہ وہ اپنے شوہر کے لیے عزت و وقار کا باعث بنے۔ ایسے ہی شوہر کی ذمہ داری ہے کہ بیوی کی وہ تکریم کرے اور بیوی کے عیوب کو وہ باہر نہ ظاہر کرے، بیوی کی خامیوں کو بہت زیادہ نہ اچھالے۔ اگر بیوی میں کوئی ایک غلطی ہے تو اس میں 10 خوبیاں بھی ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے کوئی ہوتا ہے اس کے بیوی میں کوئی غلطی ہوتی ہے تو اس کے یہاں دوسری اور بہت ساری اچھائیاں بھی ہوتی ہیں، اس پر بھی اسے غور کرنا چاہیے۔ اسلام نے مردوں اور عورتوں کو کیا مساویانہ حقوق دیے، میاں بیوی کو کس انداز میں رکھا، کہا ہن لباس لکم وانتم لباس لہن، تم ان کے لیے لباس ہو وہ تمہارے لیے لباس ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میاں بیوی کو ایک دوسرے کا ہمدرد و غمگسار ہونا چاہیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کو دنیا کی سب سے بہترین پونجی قرار دیا، آپ نے ارشاد فرمایا الدنیا کلھا متاع وخیر متاعھا المرأۃ الصالحہ، دنیا پوری کی پوری سامان زیست اور سامان تعیش ہے، اور سب سے بہترین پونجی صالح عورت ہے۔ یہ مقام اسلام کے علاوہ عورتوں کو کس نے دیا؟ وہ لوگ جو آج آزادی نسواں کی باتیں کرتے ہیں، وہ محض اس لیے تاکہ عورتوں کو گھروں سے نکال کر کے تفریح گاہوں میں پہنچا دیں، وہ اس لیے کہ عورتوں کو نکال کر کے انہیں کھلونا بنا دیں، وہ اس لیے کہ عورتوں کو ان کے محارم سے دور کر کے جس انداز میں چاہیں انہیں استعمال کریں۔ لیکن تمام ادیان کے درمیان اسلام وہ واحد دین ہے جس نے عورتوں کو ان کا جائز مقام عطا کیا اور فرمایا یہ دنیا مکمل کی مکمل سامان زیست ہے، اور دنیا کی سب سے بہترین پونجی ایک صالح عورت ہے، نیک عورت ہے۔ اس سے بڑی بات اور کون کہہ سکتا ہے سوائے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے۔ اسی طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یہ عورتیں قواریر ہیں، دیکھو انہیں ٹھیس نہ لگ جائے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان عورتوں کے حقوق ادا کیے جائیں۔ ناظرین، خواتین کے حقوق کی حفاظت اسلام نے جس انداز میں کی ہے کسی اور مذہب نے نہیں کی، لیکن خواتین کی بھی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اپنے آپ کی حفاظت کریں، ایسا نہ ہو کہ وہ اپنے حقوق کی حفاظت کرتے کرتے اوور ماڈرن ہو جائیں، ایسا نہ ہو کہ وہ اپنے حقوق کی حفاظت کرتے کرتے اپنے دائرے کار سے نکل جائیں۔ آج اعدائے اسلام یہی چاہ رہے ہیں، حقوق نسواں کے نام پر عورتوں کے حقوق کی دہائی دے کر کے ان کو ان کے دائرے کار سے نکالنا چاہتے ہیں، ان کو ان کے دائرے کار سے باہر نکال کر اپنی تفریح گاہوں تک پہنچانا چاہتے ہیں، ان کو کھلونا بنانا چاہتے ہیں۔ عورتوں کو یہ سمجھنا چاہیے کہ اس کائنات کی سب سے بہترین نسل صحابیات کی نسل تھی، انہوں نے کس انداز میں دین کو اپنی زندگی میں نافذ کیا، کس انداز میں انہوں نے اپنے بچوں کی تربیت کی۔ آج مخالفین اسلام یہ کہتے ہیں
کہ یہ پردہ عورتوں کی راہ کا روڑا ہے، مجھے یہ بتایا جائے کہ کیا آج کی یہ ترقی قرون اولیٰ کے ترقی کا مقابلہ کر سکتی ہے؟ نہ علم میں، نہ دین میں، نہ سیاست میں، نہ معاشرت میں، نہ معیشت میں، نہ سماج میں، کسی بھی انداز میں اس دور کی خواتین اس دور کی خواتین کا مقابلہ نہیں کر سکتی۔ لوگ یہ کہتے ہیں کہ یہ پردہ اور حجاب خواتین کے ترقی کی راہ کا روڑا ہے، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ اگر آدمی کے اندر عزم و حوصلہ ہو تو آدمی خود ہی اپنی منزل پا لیتا ہے۔ ولولے پست نہ ہوں، حوصلے پزمردہ نہ ہوں، ولولے پست نہ ہوں، حوصلے پزمردہ نہ ہوں، وقت کے سانچے میں ڈھل کر کے نکھرتی ہے حیات۔ اگر ہماری خواتین اپنی حیثیت سمجھ لیں، اپنا مقام سمجھ لیں، دینی تعلیم کے تعلق سے اپنے جذبے کو فروزاں کر لیں، تو یقیناً وہ اس حجاب میں رہ کر کے بڑی بڑی ترقیاں کر سکتی ہیں، اس حجاب میں رہ کر کے بڑے بڑے کام کر سکتی ہیں۔ خلافت فاروقی میں ایک انصاری خاتون تھیں، شفا رضی اللہ تعالی عنہا، وہ بازار کے حالات جانتی تھیں، بازار کے مول بھاؤ جانتی تھیں، تجارت کی کیفیت جانتی تھیں۔ کئی دفعہ ایسا ہوا کہ امیر المومنین عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے بازار کے انتظام و انصرام میں شفا رضی اللہ تعالی عنہا سے مدد لی اور شفا رضی اللہ تعالی عنہا کو یہ کام سونپا۔ تعلیم کے میدان میں اگر خواتین چاہیں اپنے پردے کے ساتھ رہ کر کے بڑی سے بڑی ترقی کر سکتی ہیں، جیسے قرون اولیٰ میں خواتین نے، ام المومنین عائشہ صدیقہ نے، ام المومنین ام سلمہ نے، ام المومنین زینب بنت جحش نے، بعد کے ادوار میں عمرہ بنت عبد الرحمن نے، رباب بنت سیرین نے اور دوسری خواتین نے بڑھ چڑھ کے حصہ لیا۔ آج کے دور میں بھی ایسی خواتین ملتی ہیں جنہوں نے علم کے میدان میں ترقی کی ہے۔ آدمی خود محنت کرے، عزم و حوصلے سے کام لے، کوئی وجہ نہیں ہے کہ اس کی ترقی رک جائے۔ سچ کہا ہے شاعر نے، قدم چوم لے گی ہی خود بڑھ کے منزل، مسافر اگر اپنی ہمت نہ ہارے۔ عزم و حوصلے سے کام لیں، لیکن یاد رکھیں عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کا وہ تاریخی جملہ یاد رکھیں۔ عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ کہا تھا کہ اللہ تبارک و تعالی نے یہ عزت اور سربلندی ہمیں اسلام کی وجہ سے دی ہے، جب تک ہم اسلام پہ کاربند ہیں، جب تک محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت پر عمل پیرا ہیں، اسی وقت تک ہمیں عزت ملے گی۔ اور جہاں ہم نے اسلام سے منہ موڑا، جہاں ہم نے کتاب اللہ سے منہ موڑا، ذلت ہمارا مقدر ہو جائے گی۔ تو جو یہ کہتے ہیں کہ یہ پردہ خواتین کی راہ کا روڑا ہے، غلط کہتے ہیں۔ اس وقت بھی صحابیات جنگوں میں شریک ہوتی تھیں، پردے کے ساتھ جنگوں میں شریک ہوتی تھیں۔ یہ اسماء بنت یزید رضی اللہ تعالی عنہا ہیں، انہوں نے جنگ یرموک میں لاٹھی سے 9 رومیوں کا قتل کیا تھا۔ انہوں نے رومی فوجوں کا مقابلہ کیا۔ اسماء بنت یزید رضی اللہ تعالی عنہا نے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے حقوق کے تعلق سے سوال کیا، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حقوق کی جو ترجمانی کی، وہ آج بھی اور ہر دور میں آب زر سے لکھنے کے لائق ہے۔ اسی طریقے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے میاں بیوی کے تعلقات کی طرف اشارہ کیا، کوئی گھر حقیقی معنوں میں اسی وقت امن و سکون کا گہوارہ ہو سکتا ہے جب میاں بیوی کے درمیان بہتر تعلقات ہوں، اور یہ اسی صورت میں ممکن ہے جب بیوی شوہر کو اپنا شوہر نامدار سمجھے، جب وہ یہ سمجھے الرجال قوامون علی النساء، مرد عورتوں پر نگراں ہیں، اور جب مرد یہ سمجھے کہ بیوی اس کے ماتحت ہے اور بیویوں کا خیال کرنا چاہیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ یہ بائیں پسلی سے پیدا ہوئی ہیں، اگر تم ان کو سیدھا کرنا چاہو گے تو توڑ دو گے، لہذا ان کے ساتھ نرمی، لطف و کرم، عفو و درگزر کا معاملہ کرو۔ اگر یہ دونوں چیزیں برقرار رکھی جائیں، عورت اگر مرد کی سرداری قبول کرے اور مرد عورت کی دلجوئی کرے، تو ہمارا گھر جنت نشان ہو سکتا ہے۔ سیرت صحابیات کہ اس موضوع کے تئیں میں یہ پیغام دینا چاہتا ہوں اپنی ماؤں، بہنوں اور بیٹیوں کو، کہ صحابیات کی یہ سیرتیں جو پیش کی گئیں، یہ وہ صحابیات ہیں جو مبشرات ہیں، جن کو دنیا ہی میں جنت کی بشارت دی گئی ہے۔ ان کی زندگیوں کے حالات ہم نے پیش کیے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ ہم نے یہ کوشش کی ہے کہ ہر صحابیہ کی زندگی سے کیا عبرت اور نصیحت ملتی ہے، کیا مرکزی نقطہ ہے، اسے بھی پیش کیا جائے۔ آئی پلس ٹی وی کے واسطے سے، اور صرف آئی پلس ٹی وی کے واسطے سے یہ پروگرام نشر ہوا ہے،
اگر ہم اس کو سنیں، اس کو اپنی زندگیوں میں نافذ کریں، اپنی اصلاح کریں، یقیناً ہمارا گھر جنت نشان ہو جائے، یقیناً ہمارا معاشرہ قدسی معاشرہ ہو جائے، یقیناً ہمارا ماحول اسلامی ماحول ہو جائے۔ یہ ساری تگودو، یہ محنت، یہ کتابیں، یہ دعوت و تبلیغ صرف اس لیے ہیں کہ اللہ کے بندوں کو اللہ کا دین بتایا جائے، اس پر عمل کرنے کی دعوت دی جائے۔ اور مغرب یہ چاہتا ہے کہ مسلمانوں کو ان کے دین سے بیگانہ کر دیں۔ یاد رکھو، ہماری اور آپ کی عزت اور سربلندی صرف اور صرف اسی صورت میں ہے جب تک ہم دین سے وابستہ ہیں، جب تک ہم اللہ تعالیٰ سے وابستہ ہیں، جب تک ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے وابستہ ہیں، جب تک ہم کتاب و سنت سے وابستہ ہیں، ہماری عزت صرف اسی صورت میں ہے۔ اور جہاں ہم نے دین کا دامن ہاتھ سے چھوڑا، جہاں ہم نے شریعت کو پسے پشت ڈال دیا، یقین جانیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے، وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمًى۔ جو ہمارے دین سے اعراض کرے گا، اس کی زندگی ہم اجیرن کر دیں گے، تنگ کر دیں گے، اور ہم قیامت کے دن اسے اندھا اٹھائیں گے۔ وہ چلائے گا، بارے الہ، تو نے مجھے اندھا کیوں اٹھایا، جبکہ میں دنیا میں بینا تھا، میں دیکھتا تھا، میں امور پر نظر رکھتا تھا۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا، سنو، تم نے دنیا میں ہماری آیات کی تکذیب کی، تو نے دنیا میں ہماری آیات کا انکار کیا، فَكَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنسَى، تو نے دنیا میں ہماری آیات کو بھلا دیا تھا، لہٰذا آج تو بھلا دیا گیا ہے۔ ناظرین، اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیسی شدید وعید کی ہے، ہمارے دلوں کو جھجھوڑ دینے والے، ہمارے فکر و مشاعر میں تحریک اور تہلکہ پیدا کرنے کے لیے یہ آیت کافی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، الم یعنی للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ، کیا اہل ایمان کے لیے ابھی وہ وقت نہیں آیا کہ ان کے دل اللہ کے خوف سے اور اس کی خشیت سے کانپ اٹھیں؟ یقیناً وہ وقت آ گیا ہے کہ ہمارے دل اللہ کے خوف سے اور اس کی خشیت سے کانپ اٹھیں۔ یہ صحابیات کی سیرت ہمارے لیے اسوہ اور نمونہ ہے، یہ سیرت کے درخشاں پہلو ہمارے لیے اسوہ اور نمونہ ہیں، یہ سیرت کے دلگداز پہلو ہمارے لیے اسوہ اور نمونہ ہیں کہ ہم اپنی زندگیوں کا محاسبہ کریں، اپنے آپ کا احتساب کریں، اپنے اعمال کا جائزہ لیں، کچھ فیصلہ کریں، اپنے اندر فکری انقلاب لائیں، عملی انقلاب لائیں، روحانی انقلاب لائیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف لوٹیں، جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف لوٹیں، شریعت کے مطابق اپنی زندگی گزاریں۔ اگر ہم نے ایسا کیا تو یقیناً ہم سرخرو اور شاد کام ہیں، اور یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ بشارت ہمارے لیے ہے، وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُم مُّؤْمِنِينَ، اور تم رنجور اور غمگین نہ ہو، تم فکر نہ کرو، تم ہی سربلند رہو گے اگر تم مومن ہو۔ شرط لگا دی گئی ہے ان کنتم مومنین کہ تم مومن رہو گے، لہٰذا ضروری ہے کہ ہم مومن ہوں، اور مومن ہونے کے لیے ضروری ہے کہ ہم ایمان کے تقاضوں کو پورا کریں، ایمان کے تقاضے جو کتاب و سنت میں موجود ہیں اس پر عمل کریں۔ صحابیات اور صحابہ کی سیرتیں انہی تقاضوں کی عملی تفسیر ہیں، ان کو پڑھ کر کے ہم اپنی زندگی میں نافذ کریں، یہی ہم سے مطالبہ ہے، یہی ہماری دعوت کا خلاصہ ہے کہ کتاب و سنت کو عام کریں، اس پر عمل کریں، کتاب و سنت کو پڑھیں، پڑھائیں، سیکھیں، سکھائیں، اس کے مطابق عمل کریں، یہی ہمارا مشن ہے، یہی ہماری تحریک ہے، اور یہی ہمارے اس آئی پلس ٹی وی کا نصب العین ہے۔ ہم نے اس ٹی وی کے ذریعے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اللہ کے بندوں تک، دور دراز جگہوں تک اس ٹی وی کے ذریعے اللہ کا پیغام عام کریں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کی ان کوششوں کو قبول فرمائے، ہماری محنتوں میں برکت دے، اللہ تبارک و تعالی ہمارے اعمال کو اپنی رضا کا ذریعہ بنا دے۔ جو کچھ ٹوٹی پھوٹی خدمتیں جس انداز میں تحریری طور پہ، تقریری طور پہ، نیٹ کے طور پہ، ٹی وی کے طور پہ جو کچھ ہم انجام دے رہے ہیں، ہمارے ان اعمال کو اللہ تبارک و تعالی ہمیں اپنی رضا کا ذریعہ بنا دے، دنیا میں ہمیں سرخروئی نصیب فرما دے، آخرت کی ہولناکیوں اور رسوائیوں سے محفوظ رکھے، ہم سب کا ٹھکانہ جنت الفردوس بنا دے، ہمیں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قرب نصیب فرما دے، ہماری ماؤں، بہنوں اور بیٹیوں کو صحابیات کی سیرت پر عمل کی توفیق عطا فرما دے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه من كل ذنب انه هو الغفور الرحیم، وصلی اللہ تعالی علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین ومن تبعہم بإحسان الى یوم الدین۔
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.